يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور ہم سبھی کا تنہا معبود برحق ہر قسم کی تعریف و توصیف ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر ایک عبادت اور ہم اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس کی بندگی کرنا میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اور آپ کا سب سے بڑا کمال سب سے بڑا کارنامہ اور دنیا و آخرت دونوں ہی مقامات پر کامیابی اور کامرانی کی اللہ کی طرف سے ضمانت ہے درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے دین کے پہنچانے کے لیے بحیثیت نبی و رسول منتخب بھی فرمایا اور اس دین کو قابل عمل بنانے اور بتانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسوہ حسنہ بنایا جن باتوں کی تبلیغ کا حکم آپ کو دیا ان باتوں پہ عمل کروا کے آپ کی شخصیت کو ایک مثال اور نمونہ بنایا اور پھر سارے انسانوں کو حکم دیا کہ اللہ تعالیٰ کے دین کو اپنائیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت آپ کے طریقے پہ چل کر اپنائیں اور اسی پہ کامیابی اور کامرانی کا وعدہ فرمایا ہے۔ حاضرین جمعہ ربیع الاول کا مہینہ ہے، اس مہینے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد منانے کا اہتمام لوگوں کی طرف سے ہوتا ہے، ہمارے اور آپ کے صوبے اور شہر کے اندر بھی ہوا اور ہونے کے بعد وہ مناسبت گزر بھی گئی۔
جب کبھی ربیع الاول کا مہینہ آنے والا ہوتا ہے یا میلاد کی مناسبت آنے والی ہوتی ہے تو اس سے پہلے آپ سبھی حضرات یہ بات اچھی طرح جانتے ہیں کہ آپ کے سامنے بھی اور دیگر لوگوں کے سامنے بھی اس کی تائید اور تردید میں مسلسل بیانات دیے جاتے ہیں۔ جن لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ اللہ کے نبی کی محبت کا ثبوت ہے، وہ اسے شریعت کا مسئلہ ہی نہیں بلکہ ایمان والا ہونے کی علامت قرار دینے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگاتے ہیں، اور وہیں دیگر آپ جانتے ہیں کہ جو اہل علم یہ مانتے ہیں کہ یہ ایک بے عمل یا بے سند عمل ہے، ایک ایسا عمل ہے جس کا اللہ کے نبی کے دین سے تعلق نہیں ہے، وہ مسلسل آپ کے سامنے اس بات کی وضاحت کرتے ہیں کہ یہ ایک بدعت ہے، بعد کے زمانے میں ایجاد کردہ عمل ہے، بعد کے زمانے میں آئی ہوئی ایک مناسبت۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو امتحان کا مقام بنایا ہے، تو وہاں اللہ تعالیٰ نے غلطی کی تبلیغ کرنے والوں کو بھی ایک طرح سے چھوٹ دی ہوئی ہے، اچھائیوں کی بات کرنے والوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے پورا پورا موقع دیا ہے تاکہ لوگ جو حقیقت ہے اس کو اچھے سے سمجھ سکیں، ہر قسم کی وابستگیوں سے اوپر اٹھ کر کتاب و سنت کی صحیح تعلیمات کو، اللہ تعالیٰ کے حقیقی دین کو پہچان سکیں، اور جو وہ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں دونوں ہی صورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی روشنی میں ان کا فیصلہ صحیح بنیادوں پہ قائم رہ سکے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی اس دنیا کے اندر سنت ہے۔ اسی کا یہ مظاہرہ ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ کبھی کبھار تائید کرنے والے بڑے زور و شور کے ساتھ اپنے موقف کو رکھتے ہیں، تو مخالفت کرنے والے کبھی پورے زور و شور کے ساتھ اس کی تردید کرتے نظر آتے ہیں۔ یہ مناسبت آئی اور گزر بھی گئی، عید جو میلاد کے نام پہ لوگ مناتے ہیں وہ گزر بھی گئی، لیکن ایک پہلو ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے آج میں نے مناسب پھر بھی یہ سمجھا کہ اس موضوع سے متعلق دو تین بڑی اہم باتیں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے رکھوں۔ دیکھیے یہ زمانہ سوشل میڈیا کا زمانہ، پرانے زمانے میں یہ ہوتا کہ بولنے والا کسی ایک مقام پہ بولتا تو وہ بات وہیں تک سنی جاتی تھی، نئے زمانے کے حالات کچھ ایسے ہیں کہ آدمی دنیا کے کسی بھی کونے میں بیٹھ کر بولتا ہو سکتا ہے اس کی مجلس میں دس بیس لوگ ہی بیٹھے ہوں، لیکن سوشل میڈیا میں بسا اوقات لاکھوں کی تعداد میں لوگ یہ باتیں سنتے ہیں، اور سوشل میڈیا میں آپ میں سے اکثر حضرات نے یہ بات نوٹ کی ہوگی اگر آپ لوگ اس سے تعلق رکھتے ہیں، دلچسپی رکھتے ہیں، کہ یہ جو میلاد کی مناسبت آئی نا، ہر سال کی طرح امسال بھی بڑی باتیں لوگوں نے اس میلاد کے ثابت کرنے کے لیے، اس کو سنت ثابت کرنے، اللہ کے نبی کی محبت کا معیار قرار دینے کے لیے صرف کی، اور ان میں سے کچھ باتیں ایسی ہیں کہ جن کی حیثیت شبہات کی ہے، جن کی حیثیت لوگوں کے دل میں خامخواہ وسوسہ پیدا کر سکتی ہے، یا بہت سارے حضرات ایسے بھی ہو سکتے ہیں کم علمی کی وجہ سے یا کم فہمی کی وجہ سے، ہو سکتا ہے کہ اسے یہ ماننے لگیں کہ بھئی کوئی بات نہیں، ہم نہیں کرتے نہیں کرتے، لیکن کرنے والوں کے پاس بھی نہ کوئی دلیل تو ہے۔ دیکھیے ایک بات یاد رکھیے، بدعت بدعت نہ رہ کر اگر اس درجے میں بھی آ جائے کہ لوگ اسے ایک اختلافی مسئلہ سمجھنے لگ جائیں، یہ خود بھی بدعت کی ایک درجے میں کامیابی ہے اللہ کے بندو۔ ایک آدمی سرے سے بے بنیاد عمل شریعت مطہرہ میں اس کی کوئی اصل نہ ہو، ایک آدمی اس کو ادھر ادھر سے زور لگا کے اس مقام پر بھی لے آئے کہ چلو اس کی بھی کوئی دلیل نظر آتی ہے، تو پھر یہ خود بھی بدعت کی ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ اور میں آج یہ سب سے پہلے بنیادی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ میلاد کی یہ جو بدعت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے نام پر یہ جو بدعت ہے، سوشل میڈیا کے چلن کی وجہ سے ایسی صورتحال اختیار کرتی جا رہی کہ ایک عام مسلمان یہ مانتا ہے کہ بھائی چلو کرنے والوں کے پاس بھی کوئی نہ کوئی دلیل ہے، خیر مجھے مطمئن نہیں کر پا رہی، لیکن ان کے پاس بھی کوئی حوالہ ہے، کوئی ثبوت ہے، کوئی دلیل ہے۔ بھائیو یہ بڑا ہی خطرناک مرحلہ ہے، یہ برائی کے یا بدعت کے جڑ پکڑنے کا پہلا مرحلہ ہے کہ آدمی ابتدا میں اسے بدعت نہ سمجھ کر مختلفی مسئلہ سمجھے، اختلافی مسئلہ سمجھے کہ شاید ان کے پاس بھی کوئی دلیل ہے، ادھر بھی کوئی دلیل ہے، چلو کوئی بات نہیں، مجھے جس پہ اطمینان ہے میں کر لوں گا،
میں نہیں مناتا اس لیے کہ مجھے اطمینان ہے کہ یہ سنت نہیں، یہ اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں، اس لیے نہیں مناتا. لیکن جو آدمی منا رہا ہے شاید اس کے پاس کوئی دلیل ہے. یہ شبہ اگر کسی کے دل میں آ جائے یہ خود بھی بدعت کی ایک بہت بڑی کامیابی. اور سوشل میڈیا کے اس دور میں یہ بات دیکھنے میں آ رہی ہے کہ عوام الناس میں سے بہت سارے حضرات و خواتین جو سوشل میڈیا پہ اپنے فارغ اوقات میں بیٹھے بہت ساری چیزیں دیکھتے رہتے ہیں، وہ جو چھوٹے چھوٹے کلپ کی شکل میں آتے ہیں، کوئی کسی بات کا حوالہ دے رہا ہے، کوئی کسی عالم کا نام لے رہا ہے، کوئی قرآن کی کوئی آیت پڑھ رہا ہے، کوئی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی حدیث کا حوالہ دے رہا ہے، میلاد کو ثابت کرنے کے لیے اتنا زور لگایا جا رہا ہے کہ کم سے کم بہت سارے لوگ اس درجے میں آ گئے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ چلو صحیح تو نہیں ہے لیکن جو لوگ کر رہے ہیں ان کے پاس بھی شاید کوئی دلیل ہوتی ہے یا کوئی دلیل ان کے پاس ہے، یہ ماننے تک آ گئے. حاضرین گرامی قدر، اسی لیے یہ بات آپ کی نگاہوں کے سامنے ہونی چاہیے کہ دنیا کا کوئی بھی مسئلہ ہو صحیح علم کی بنیاد پر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور آپ کی سنت کے حوالوں کی بنیاد پر لوگوں کو تحقیق کر کے قبول کرنی چاہیے. اور اگر کوئی بدعت سے اختلافی مسئلے کے مرحلے میں آ جائے تو اس مرحلے تک بھی آتی ہے کہ کل تک مجھے لگتا تھا کہ اختلافی مسئلہ ہے نہیں منانا بہتر ہے، آج یہ ہو سکتا ہے کہ آدمی اس مقام تک آ جائے کہے کہ نہیں نہیں منانا بہتر ہے، اور پھر ہو سکتا ہے اس مقام پر بھی آئے جیسے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو ایمان والے اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی علامت ہے، جو میلاد منائے وہ ایمان والا اور جو میلاد نہ منائے وہ نبی کی دشمنی کرنے والا یا نبی کی ولادت پر خوشی محسوس نہیں کرنے والا، اس درجے تک لوگ لا سکتے ہیں. اس بدعت کو ایسے ہی مرحلہ وار لوگوں نے دین کا حصہ بنایا. سب سے پہلے لوگوں نے کیا کہا، بھئی اللہ کے نبی کی پیدائش خوشی ہر ایمان والے کو ہوتی ہے، خوش ہونے میں کیا ہے. پھر اس کے بعد اگلے مرحلے میں لا کر کہا کہ نہیں یہ خوشی منانا چاہیے، ایمان والے ایسے موقع کو ضائع نہیں جانے دیتے، کھلانا چاہیے، پلانا نہ چاہیے، اچھے کپڑے پہننے چاہیے، مجلسیں منعقد کرنی چاہیے، یہاں تک آئے. پھر اس کے بعد آئے کہا نہیں یہ خود اللہ کے نبی نے میلاد منائی ہے، اللہ نے میلاد منائی ہے، صحابہ نے منائی ہے، فلانے منائی، اس مقام تک آئے. اب اس کے بعد اس مقام تک لوگ آ گئے کہ لوگوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ کفر و ایمان کے درمیان یہ فرق کا مسئلہ تک بعض لوگ بیان کرتے ہیں. کیسے کہتے ہیں اللہ کے نبی کی پیدائش پہ خوش کون ہوگا، ایمان والا ہوگا، اور اللہ کے نبی کی پیدائش پہ آج تکلیف کون محسوس کرے گا، جو کافر ہوگا. اب میلاد منانے پہ جو خوش ہو رہا ہے وہ ایمان والا، اور میلاد منانے پہ جو ناپسندیدگی کا اظہار کر رہا ہے وہ کون ہے، کہا وہ کفر والا ہے. یہ جو صورتحال ہے ایک شریعت کا جو مسئلہ نہیں تھا اسے پہلے شریعت کا مسئلہ بنایا گیا، اور پھر اس کے بعد رفتہ رفتہ اسے دین کے اس مقام پہ لایا گیا کہ جس کی بنیاد پہ لوگوں پہ کفر و ایمان کا فیصلہ یا فتویٰ صادر کیا جا رہا ہے. یہ بتاتا ہے کہ اس مسئلے کو لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین میں کسی چیز کا اضافہ کر کے کفر اور ایمان کا معیار قرار دینا یہ اہل بدعت کا طریقہ ہے، اہل سنت کا طریقہ نہیں. حاضرین گرامی قدر، اس بدعت پہ اس میلاد کے حوالے سے تین چار بڑی اہم باتیں آج کی اس خطبہ جمعہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. بھائیو دیکھو، اس میلاد کے بدعت ہونے کے بہت سارے حوالے آپ کے سامنے پہلے بھی بیان ہوئے ہیں، آج ایک دو تین باتیں ذکر کر رہا ہوں. ان میں سے پہلی بات یہ ہے کہ سنت اور بدعت کا ایک بہت بڑا فرق ہے، اسے یاد رکھیے گا. وہ فرق یہ ہے کہ سنت جو ہوتی ہے وہ بین الاقوامی ہوا کرتی ہے اور بدعت عام طور پر علاقائی ہوا کرتی ہے. کیا مطلب ہے اس جملے کا؟ اس جملے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی مسئلہ سنت ہے، دین کا مسئلہ ہے، ساری دنیا میں اس کی شکل ایک ہی رہے گی. ساری دنیا میں آپ کہیں بھی جائیے اس کی شکل ایک ہی رہے گی، اس لیے کہ وہ دین کا حصہ ہے. اور دین اگر کہیں پہنچا ہے تو دین میں اگر وہ مسئلہ موجود ہے ہر جگہ اس مسئلے پہ ویسے ہی عمل کیا جائے گا. اس مسئلے پر دین کا اگر مسئلہ ہر جگہ ایسے ہی عمل کیا جائے گا. آپ بتاؤ دنیا میں کسی بھی مقام پہ فجر کی نماز 3 رکعت پڑھی جاتی ہے؟ نہیں. ظہر کی نماز 3 رکعت یا 2 رکعت کہیں پڑھی جاتی ہے؟ حضر میں رہنے والے 3 یا 2 رکعت پڑھتے ہیں؟ نہیں، سب کے پاس 4 رکعت. سنتیں بھی اگر آپ بات کر لیں، فجر کی سنت کتنی؟ 2 رکعت.
آپ مشرق جائیں، مغرب جائیں، عرب جائیں، عجم جائیں، یورپ جائیں، امریکہ جائیں، دنیا کے کسی بھی خطے میں جائیں، سنت ہر جگہ، دین کا جو مسئلہ ہوگا نا وہ ہر جگہ ایک جیسا آپ کو نظر آئے گا. وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ اس کی یہ ہے کہ دین جو ہوتا ہے وہ دلیل کے تابع ہوتا ہے، اور جب لوگ دلیل کی پیروی کرتے ہیں جتنا آیا جیسے آیا وہیں تک رک جاتے ہیں. اسی لیے سنت کی حیثیت بین الاقوامی ہوتی، وہ دنیا کے کسی بھی خطے میں جائیں وہ ایک جیسی آپ کو نظر آئے گی. اور اس کے مقابلے میں بدعت جو ہوتی ہے نا وہ علاقائی ہوتی ہے کہ ہر جگہ اس بدعت کی شکل آپ کو نہیں نظر آتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ دین کا حصہ نہیں ہے. اب جب دین کا حصہ نہیں لیکن پھر بھی دین مان کے عمل کرنا ہے، ہر علاقے کے لوگ اپنی پسند سے کچھ اس میں گھٹا لیتے ہیں، کچھ اس میں بڑھا لیتے ہیں. ہر علاقے کے لوگ اپنی طرف سے کچھ اضافہ کر لیتے ہیں، کچھ کمی کر لیتے ہیں. ہر علاقے کے لوگ اپنی منمانی اس میں کر لیتے ہیں. یہ بدعتوں کی ایک پہچان ہے. یاد رکھیے کہ بدعت علاقہ بدلتی ہے تو چولا بدلتی ہے، علاقہ بدلتی ہے تو شکل بدلتی ہے، علاقہ بدلتی ہے تو انداز بدلتی ہے، علاقہ بدلتی ہے تو بڑھ جاتی ہے کہیں، علاقہ بدلتی ہے تو گھٹ جاتی ہے کہیں. یہ صورتحال بدعت کی ہے. وجہ کیا؟ اس لیے کہ بدعت کی دلیل نہیں ہوتی. اب جب دلیل نہیں تو کوئی اس کو باندھ کر رکھنے والا نہیں، جب کوئی باندھ کر رکھنے والا نہیں تو لوگوں کا زور چلا تو کچھ بھی اس میں داخل کر لیں گے، کچھ بھی اس میں گھٹا لیں گے. اب آپ دیکھو، لوگوں نے میلاد کا کہ جلوس کی ایک تاریخ مقرر کی ہوئی ہے. ہمارے اپنے صوبے میں جو تاریخ تھی اس تاریخ پہ لوگوں نے جلوس نکال لیا. لیکن امسال ممبئی میں مسئلہ ہوا، گنیش کی جو کا وسرجن ہوتا ہے غیر مسلموں کا، اسی دن آ گیا جس دن مناسبت میلاد کی تھی. تو لوگوں نے کیا کیا پتا ہے؟ کہا نہیں، ہم سب مل کر یہ طے کرتے ہیں کہ مسلمان میلاد کا جلوس ایک دن بعد میں نکالیں گے. سبحان اللہ، یہ بتاتا ہے کہ یہ بدعت ہے جس میں آپ اپنی مرضی سے کچھ بھی گھٹاتے ہیں، کچھ بھی بڑھاتے ہیں، آگے بھی کر لیتے ہیں، پیچھے بھی کر لیتے ہیں. یہ سمجھنے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ کے بندوں، جو عمل ہر علاقے میں بدلتا جائے وہی بدعت ہونے کی علامت ہے، وہ دین نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ کے بندوں، وہ دین نہیں ہو سکتا. اور آپ دیکھ لو، اب یہ میلاد ہے، میلاد کا جلوس اگر آپ دیکھیں گے نا، ہر علاقے کے میلاد کے جلوس میں نئی نئی چیزیں نظر آئیں گی. کہیں خواجہ بندے نواز کا گنبد بنا نظر آ رہا ہے، کہیں ٹیپو سلطان نظر آ رہا ہے، کہیں کسی اور کوئی تیسرے چوتھے مختلف لوگوں کے الگ الگ لوگ، کہیں کچھ منا رہے ہیں کہیں کچھ. ہر جگہ لوگوں نے کیا کیا ہے؟ اپنی منمانی اس میں داخل کی ہوئی ہے. اللہ کے بندوں، اگر سمجھ سکو تو یہ بنیادی مسئلہ سمجھ لو. اس کے بدعت ہونے کی اس سے بڑی دلیل تمہیں کیا ہے کہ ساری دنیا میں منا کر کسی ایک شکل پہ تم آج تک متفق نہیں ہو سکے. ایک شکل پہ اس لیے متفق نہیں ہو سکے کہ یہ دین ہے نہیں، یہ دین کا مسئلہ ہے نہیں. اس میں جو محبت رسول کا جو دعویٰ، وہ محبت رسول کا دعویٰ دین کا حصہ ہے، لیکن محبت منانے کے نام پہ یہ جو میلاد مناتے ہو نا، یہ بدعت ہے. اور اسی لیے یہ دعویٰ سب جگہ آپ کو ملے گا کہ ہم اللہ کے رسول کی محبت میں مناتے ہیں، لیکن طریقہ اگر آپ دیکھیں گے ہر جگہ آپ کو بدلتا نظر آئے گا. ہر جگہ اس میں کچھ نہ کچھ کمی یا زیادتی آپ کو نظر آئے گی. یہ بتاتا ہے کہ میلاد منانے والے حضرات اس بدعت کو زبردستی دین کا حصہ بنانے پہ تلے ہیں، ورنہ یہ دین کا حصہ ہرگز نہیں. یاد رکھیے گا، سنت ہمیشہ بین الاقوامی ہوا کرتی ہے اور بدعت اکثر علاقائی ہوا کرتی ہے. شکل بدلتی، یہ ایک علامت ہے بدعت کی علامتوں میں سے، اور میلاد کے بدعت ہونے کی ایک بڑی واضح علامت ہے. خود آپ دیکھ لو، آپ کے رشتہ دار متعلقین مختلف شہروں میں رہتے ہوں گے، وہاں کی میلاد یہاں کی میلاد کا موازنہ کر لو، سمجھ میں آ جائے گا کہ یہ دین کا حصہ نہیں، یہ لوگوں کی خواہشات، اپنی پسند، اپنی مرضی، یا وہاں کے عالم، وہاں کے رہنما، یا جو لوگ اس میلاد کو دین کا حصہ بنانے پہ تلے ہیں، ان لوگوں نے اپنی طرف سے یہ چیزیں دین کے اندر داخل کی ہیں. دوسری ایک اہم بات اس میلاد کے حوالے سے، ایک بڑی اہم بات جو اسی سے ملتی جلتی ہے، آپ یہ بات نوٹ کر کے دیکھیں. دین کا اگر کوئی مسئلہ ہے اس کی دلیل ہوتی ہے. آپ دین کا کوئی بھی مسئلہ لے لیجئے، مشرق سے مغرب تک آپ جا کے گھوم پھر کر آئیے، آپ کو یہ بات ملے گی. کہیں بھی مسئلہ پوچھیں، عام طور پہ مسئلہ بتانے والے مسئلے سے متعلق وہی ایک حدیث، دو حدیث، تین حدیثیں آپ کو بیان کریں گے. وجہ یہ ہے کہ مسئلہ دلیل سے لیا گیا، اور دنیا کا کوئی بھی عالم مسئلہ بیان کرے گا وہی دلیل بیان کرے گا جس دلیل سے یہ مسئلہ لیا جا رہا ہے.
آپ اگر کوئی بھی دین کا مسئلہ کسی نماز کا لے لیں یا حلال و حرام کا مسئلہ لے لیں، اگر کوئی پوچھے شراب حرام ہے اس کی دلیل کیا ہے، قرآن کی دو آیتیں آپ کے سامنے، تین آیتیں آپ کے سامنے پڑھیں گے، یا پھر اللہ کے نبی کی احادیث میں سے بعض احادیث آپ کے سامنے پڑھیں گے. دنیا میں کہیں جائیں بڑی لمیٹڈ دلائل ہوتے ہیں جس کی روشنی میں ایک مسئلہ بتا دیا جاتا ہے. میلاد کا مسئلہ کیا ہے آپ کو معلوم ہے؟ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے، لوگوں نے پہلے اسے ایجاد کر لیا، لوگوں نے اسے ایجاد کر لیا. اب ایجاد کر لینے کے بعد کسی نہ کسی طرح اس کو دین ثابت کرنا ہے، تو ہر کوئی اپنا اپنا دماغ لگا کر پتہ نہیں کس کس مسئلے کو دلیل بنانے کے لیے تلا ہے. دوسری بڑی اہم علامت آپ یہ دیکھیں گے کہ میلاد کے دلائل کے نام پہ اس قدر زیادہ باتیں لوگ لاتے ہیں، کسی ایک دو دلیل پر رک کر بات نہیں کرتے. آپ ایک بات نوٹ کر کے دیکھو، اتنے دلائل لوگوں نے لائے ہیں کہ تعجب ہوتا ہے کہ اتنے سارے دلائل پر محنت کرنے سے اچھا تو یہ تھا سیدھے سیدھے یہ بات مان لیتے کہ اصل مسئلہ یہ دین کا تھا نہیں، لوگوں نے ایجاد کیا، بعد میں دلیل تلاش کرنے کی کوشش کیے. میں ایک بات آپ کو بتاتا ہوں، امام سیوطی ایک عالم دین گزرے، 911 ہجری میں ان کا انتقال ہوا تھا، یعنی آج سے آپ تقریباً سمجھ لیجئے کہ ہم اور آپ 1400 کے اندر ہیں، تو پھر تقریباً مان لیجئے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے 900 سال بعد، لیکن ہم سے تقریباً 500 سال پہلے ایک عالم دین یہ گزرے. یہ جو عالم دین ہیں یہ ان میں سے ہیں جو میلاد کو جائز قرار دیتے ہیں، یہ ان میں سے جو میلاد کو جائز قرار دیتے ہیں. انہوں نے خود لکھا ہے کہ لوگ یہ عمل کرتے آ رہے تھے زمانے قدیم سے، لیکن اس کی کوئی دلیل نہیں مل رہی تھی. تو حافظ ابن حجر عسقلانی نے ایک دلیل نکالنے کی کوشش کی، اور پھر ابن حجر کے بعد مجھے لگتا ہے کہ مجھے بھی ایک ایسی دلیل مل گئی جس کو بنیاد بنا کر میلاد کو ہم جائز قرار دے سکتے ہیں. سوال یہ ہے اللہ کے بندوں، آپ ذرا رک کے سوچ کے دیکھو، یہ سیوطی ہیں، ان کا فن حدیث کے اندر بڑا اونچا مقام ہے، اور یہ سیوطی خود یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگ میلاد منا رہے ہیں. میلاد کا آغاز کب ہوا؟ 3ری صدی کے بعد 4ری صدی میں تقریباً مصر کے اندر رافضیوں کی، عبیدین کی حکومت تھی، وہاں شروعات ہوئی، اور پھر اس کے بعد عراق کے علاقے میں تقریباً 6ری صدی کے اندر ملک مظفر کے نام کے ایک حکمران نے اس کو بہت زیادہ بڑھاوا دیا. مان لیجئے 600 سال بعد سے لے کے 900 ابن حجر کہی سیوطی کا زمانہ، یا حافظ ابن حجر کا 852 میں انتقال ہوا ہے، یعنی 250 سال یا 300 سال تک یہ عمل تو چلتا رہا، لیکن خود سیوطی یہ کہہ رہے ہیں، امام سیوطی خود یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ عمل بے دلیل چلا آ رہا تھا، یہاں تک کہ ابن حجر نے کوشش کی کہ اس کے لیے کوئی دلیل نکال لائے، اور پھر اس کے بعد میں نے ایک کوشش کی اس کی ایک اور دلیل نکال لیا. یہ بتاتا ہے کہ مسئلہ ایسا نہیں ہے کہ پہلے سے کوئی دلیل تھی، کوئی آیت تھی، کوئی حدیث تھی، اسے سمجھ کر لوگوں نے عمل کیا، بلکہ اس سیوطی کے اس اعتراف کے مطابق یہ کون ہے جو خود میلاد کے منانے کو جائز بلکہ مستحب قرار دینے والے علماء میں سے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اصل میں مسئلہ پہلے ایجاد ہوا، دلائل بعد میں جا کے لوگوں نے اس کے لیے نکالے ہیں، اور دلائل لانے والوں میں سے میں بھی ہوں، اور انہوں نے اپنی طرف سے ایک دلیل دینے کی کوشش کی جو کہ ایک ضعیف واقعہ ہے. اور واقعہ کیا ہے؟ انہوں نے دلیل دی کہ احادیث میں اس کا ثبوت، اس کا ذکر ہے، احادیث میں اس کا ذکر ہے کہ اللہ کے نبی نے نبی بنائے جانے کے بعد دوبارہ اپنا عقیقہ کیا، اللہ کے نبی نے دوبارہ اپنا عقیقہ کیا. اب اتنی ہی بات ہے، سیوطی اس سے دلیل لے رہے ہیں کہ اللہ کے نبی کا عقیقہ آپ کے دادا کر چکے تھے، اب اگر اللہ کے نبی نے بعد میں نبوت کے بعد دوبارہ عقیقہ کیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ نے اپنی میلاد یا ولادت کی خوشی منائی ہے. یہ دلیل سیوطی نے دینے کی کوشش کی. پہلی بات تو یہ کہ یہ حدیث صحیح نہیں، یہ حدیث صحیح نہیں، ضعیف ہے. ابن سیوطی رحمت اللہ علیہ کے زمانے سے پہلے بھی اور ان کے بعد کے زمانے میں بھی محدثین کی ایک بڑی جماعت نے اس حدیث کو ضعیف قرار دیا. اور دوسرے نمبر پر یہ کہ اگر ثابت بھی ہو جائے تو یہ معلوم ہو سکتا ہے کہ جس آدمی کا عقیقہ ایک بار ہو چکا ہے وہ دوبارہ چاہے تو کر سکتا ہے، ایسا نہیں ہے، لیکن اگر کوئی اس حدیث کو دلیل بنانا چاہے تو یہ مسئلہ لے سکتا ہے. لیکن اسے یہ کہنا کہ اللہ کے نبی نے اپنی ولادت کو میلاد ایک عید کے طور پر منایا، ربیع الاول کا بھی ذکر حدیث میں نہیں ہے. دیکھو ایسی ہی کوششیں کی گئی ہیں. میں جو دوسری اہم بات بتانا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ دلائل میلاد، میلاد کے دلائل کی یہ جو کثرت نظر آتی ہے
یہ اس لیے نظر نہیں آتی کہ یہ واقعی معنی میں کوئی شریعت کا بڑا مسئلہ ہے، بلکہ کثرت اس لیے نظر آتی ہے کہ کوئی واضح دو ٹوک دلیل اس مسئلے کی دو لوگوں کے پاس نہیں ہے. اب ہر دلیل پہ محنت کی جا رہی ہے، ہر جگہ سے محنت کی جائے، اس مسئلے کو دلیل بنا دیں، اس مسئلے کو دلیل بنا دیں، تیسرے مسئلے کو دلیل بنا دیں. ابھی آپ دیکھیں عقیقے کے مسئلے کو لا کر میلاد کی دلیل، اللہ کے نبی سے غیر ثابت شدہ ایک حدیث کا حوالہ دے کر اسے میلاد کی دلیل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے. بھائیو یہ بڑا اہم مسئلہ ہے، اسے سمجھو. لوگ زور لگا رہے ہیں دلائل سے ثابت کرنے کی، لیکن اس کے باوجود مسئلہ ثابت نہیں ہو رہا ہے، اس لیے ہر دن کوئی نئی دلیل لانے کی کوشش کی جا رہی ہے. تیسری ایک بڑی اہم بات آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. آپ میں سے جو حضرات سوشل میڈیا پہ ہیں، ان لوگوں نے ایک بات اور نوٹ کی ہوگی، اگر نہیں نوٹ کی ہو تو آئندہ ہو سکتا ہے آپ کے سامنے آئے. قریب تک ایک مسئلہ ہوتا تھا کہ لوگوں سے جب پوچھا جاتا کہ یہ میلاد دین کا حصہ ہے تو دلیل دو، دلیل پیش کرو، تو لوگ تلاش کر کر کے دلیل دینے کی کوشش کرتے، جیسے میں نے ابھی بیان کیا. لیکن اب ایک نیا ٹرینڈ شروع کیا ہے لوگوں نے، وہ کیا ہے پتہ ہے؟ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی مسئلہ ایسے نہیں پوچھنا چاہیے، آپ اگر کوئی کہے میلاد بدعت ہے تو سامنے والے سے پوچھو کیا اللہ کے نبی نے نہیں منائی؟ نہیں منائی ٹھیک ہے، کیا اللہ کے نبی نے منع کیا ہے میلاد منانے سے؟ کیا اللہ کے نبی نے میلاد منانے سے منع کیا ہے؟ اگر اللہ کے نبی نے میلاد منانے سے منع کیا ہے تو منع کرنے کی دلیل لا کر دو. یہ نیا ٹرینڈ لوگوں نے شروع کیا، یہ نئی دلیل لوگوں نے لائی. اب تک یہ ہوتا تھا کہ اگر کر رہے ہو تو ثبوت دو، اب کوشش کر کے دیکھ لی، لوگ زور لگانے کے باوجود ثابت نہیں کر پا رہے ہیں. اب نیا ٹرینڈ لوگوں نے لایا، وہ کیا ہے؟ اگر میلاد منانا بدعت ہے تو اللہ کے نبی کی حدیث بتاؤ کہ اللہ کے نبی نے کہا ہے کہ یہ بدعت ہے، اللہ کے نبی نے منع کیا ہے کہ میری میلاد مت مناؤ. اللہ کے بندو آپ کو پہلی بات یہ سمجھنا چاہیے، اگر اصول اور ضابطہ تمہارے پاس یہی ہے تو پھر دنیا میں کبھی کوئی عمل بدعت ہوگا ہی نہیں. دنیا میں کوئی عمل کبھی بدعت نہیں ہوگا. کیوں؟ ایک بدعتی نئی بدعت ایجاد کر کے لے کر آئے گا، آپ کہیں گے یہ بدعت ہے تو وہ کہے گا دلیل دو کہ اللہ کے نبی نے یہ بدعت کرنے سے منع کیا. دوسرا ایک بدعت ایجاد کر کے لائے گا، آپ پوچھیں گے دلیل کیا ہے تمہارے عمل کی، وہ کہے گا نہیں نہیں تم بتاؤ میں نے جو کام کیا ہے اللہ کے نبی نے اسے بدعت کہا ہے، ایسی دلیل دو. اس طرح تو دین کے اندر بدعت ہی بدعت ہوں گی، اور کسی بدعت کو آپ غلط نہیں قرار دے پائیں گے. یہ جو سوال کیا جاتا ہے نا کہ اگر اللہ کے نبی نے منع کیا ہے تو غلط ہے ورنہ غلط نہیں ہے، یہ اصل میں لوگوں کے دین کے ساتھ، ان کی کم علمی کے ساتھ کھلواڑ کرنے والی بات ہے. سنو اس مسئلے کی وضاحت کیسے ہوتی ہے، یاد رکھنا ایک مسئلہ. اہل علم نے یہ ضابطہ ذکر کیا ہے کہ شریعت مطہرہ میں کچھ باتیں عبادات کی قبیل سے، یعنی ثواب کے کام سمجھ کر لوگ کرتے ہیں، اسے اجر و ثواب کی امید پہ کرتے ہیں، جن کو عبادات کہا جاتا ہے، اور بقیہ چیزیں معاملات کی قبیل سے ہیں، لوگوں کے اپنے روز مرہ کے معاملات. اسلامی شریعت کا اصول یہ ہے کہ ثواب کا کام سمجھ کر اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو کرنے والے کو دلیل دینی چاہیے. عبادات میں اصل حکم یہی ہے، عبادت وہی کی جائے گی ویسے ہی کی جائے گی جیسی اللہ تعالیٰ نے قرآن و سنت میں حکم دیا ہے. اگر حکم دیا ہے اور طریقہ بتایا وہی کرنا عبادت ہے، اور اگر کوئی عبادت ایسی آ جاتی ہے جس کا حکم اللہ نے نہیں دیا تو وہ بدعت ہے. اللہ کے نبی نے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت فرماتی، اللہ کے نبی نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. اللہ کے نبی نے کہہ دیا کوئی آدمی ایسا عمل کرے جس کے مطابق ہمارا حکم نہیں ہے، ہمارا فیصلہ نہیں ہے تو مردود. اللہ کے نبی نے ضابطہ دیا ہے، منع کرنے کے لیے الگ سے کسی دلیل کی ضرورت نہیں، وہ منع کرنے کے لیے یہی دلیل کافی ہے کہ اللہ کے نبی نے حکم نہیں دیا. یعنی اس کے لیے آپ ہر بدعت کے لیے پوچھیں گے کہ اس بدعت کو منع کیا اس بدعت کو منع کیا؟ نہیں، اللہ کے نبی نے عام حکم دے دیا، میں نے جو کرنے کو کہا وہی دین ہے، اب اگر کوئی نئی بات ایجاد کرو گے جس کا ہم نے حکم نہیں دیا ہے وہ مردود ہے، اللہ کے نبی نے منع کیا ہے. اللہ تعالیٰ کے بندو اب یہ خامخواہ کی ضد نہ ہوگی کہ آپ میلاد اللہ کے نبی کے 600 سال بعد ایجاد کریں اور پھر لوگوں سے مطالبہ کریں کہ جس بدعت کو ہم نے 600 سال بعد ایجاد کیا ہے اللہ کے نبی کی بات سناؤ کہ اللہ کے نبی نے میلاد کو منع قرار دیا. ایسے تو قیامت تک ساری بدعتیں جائز ہو جائیں گی،
ساری بدعتوں کو جواز مل جائے گا. یاد رکھو اللہ کے بندو, عبادات میں اصل یہی ہے کہ ممانعت ہے, آپ وہی کر سکتے ہیں جو ثبوت ہے, جس کا ثبوت نہیں ہے اس کا کرنا بدعت ہے. یہی اسلامی شریعت کا ضابطہ ہے. اس کے مقابلے میں معاملات ہیں, حلال و حرام ہیں. معاملات میں اصل چیز یہ کہ سب معاملات حلال ہیں سوائے اس کے جو کسی شریعت دلیل کی بنیاد پہ حرام قرار پائیں. اسی لیے کوئی بھی ثواب کا کام کرنا ہو نا تو یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ منع کرنے کی دلیل دو, پوچھا یہ جائے گا کرنے کی دلیل دو. اور اگر معاملات کی بات ہو تو وہاں یہ نہیں پوچھا جائے گا اس کے حلال ہونے کی دلیل دو, کہا جائے گا معاملات اصل میں حلال ہیں, منع کرنے کی دلیل دو. اگر کسی چیز سے منع کر رہے ہو اس کے منع کرنے کی دلیل دو. عبادات اور معاملات کا یہ فرق شریعت اسلامیہ کا واضح فرق ہے. اب لوگ کیا کرتے ہیں, بیچاری عوام کو کچھ پتہ نہیں ہے, لوگوں کے دماغ کے ساتھ کھلواڑ, ان کے جذبات کے ساتھ یہ کھلواڑ ہوتا ہے کہ لوگ کیا کرتے ہیں, لوگ اس طرح لوگوں کو نادان سمجھتے, نا سمجھ سمجھتے. کہتے ہیں سوال یہ نہیں ہے کہ ہم میلاد منا رہے ہیں تو کرنا چاہیے, سوال یہ کہ منع اللہ کے نبی نے کہاں کیا ہے بتاؤ. پہلی بات تو سوال غلط ہے, لیکن اگر پھر بھی جواب چاہیے تو پھر جواب یہی ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد, جو آدمی ہمارے دین کے اندر ایسی چیز کو نیا لائے جس کا ہمیں ہم نے حکم نہیں دیا, ہمارا حکم نہیں, ہماری شریعت نہیں, تو پھر ایسا عمل رد ہے. یہ اللہ کے نبی نے خود بتا دیا, بے عمل بے سند ہر عمل مردود ہوتا ہے, اس کے منع کرنے کے لیے الگ سے خاص کوئی دلیل آنی ضروری نہیں. حاضرین گرامی قدر, یہ کچھ باتیں میں نے بڑی مختصر مختصر رکھنے کی کوشش کی ہیں. میں چاہتا کیا ہوں, دو تین باتیں بڑے مختصر انداز میں کہہ کے اپنی بات سمیٹ لو. سب سے پہلی بات بھائیو, دیکھو میلاد ایک بدعت ہے, اللہ کے نبی کی محبت دین ہے, لیکن محبت کا حکم شریعت سے لینا, طریقہ اپنی طرف سے متعین کر لینا یہ جائز نہیں. اللہ کے نبی کی محبت تینوں ایمان ہے, لیکن محبت کا طریقہ میلاد کے نام پر یا کسی اور نام پر اپنی طرف سے متعین کر لینا یہ غلط ہے. طریقہ کیا ہونا چاہیے؟ طریقہ یہی کہ اللہ نے حکم دیا ہے محبت کا, اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے محبت رسول کا, تو پھر طریقہ بھی اللہ نے اللہ کے رسول نے سکھایا ہے, تو محبت کا تقاضا کیا ہے, محبت رسول کو کیسے پورا کیا جاتا ہے, وہ طریقہ بھی شریعت مطہرہ سے لے کے اسی کے مطابق عمل کرو. دوسری بات, میلاد شریعت مطہرہ کے اندر ایک بدعت اور نیا کام. اللہ کے نبی کی پیدائش برحق, لیکن اس کو ایک سالانہ مناسبت بنا کر عید منانا, جلوس نکالنا, جلسے کرنا شریعت مطہرہ کی نظر میں بے بنیاد عمل ہے. سرے سے اس کا کوئی وجود اسلامی شریعت کے اندر نہیں, اس عید کا, اس خوشی کے اہتمام کا شریعت مطہرہ میں اس کی کوئی اصل نہیں ہے, لہذا اس بدعت سے اپنے آپ کو بچائیں. تیسری بات جو زیادہ اہم ہے اور جو آج کے اس خطبے کا اصل پیغام ہے, بھائیو سوشل میڈیا کے پھیلنے کے بعد ہر دروازہ کھولا ہے, خیر کا دروازہ کھولا, شر کا دروازہ کھولا ہے, سنت کا دروازہ کھولا ہے, بدعت کا دروازہ کھولا ہے. سنت کا علم عام کرنے والے بھی عام ہیں, بدعت کا علم عام کرنے والے بھی عام ہیں. ایسی صورت میں سب سے پہلا کام یہ کہ آپ کا صحیح علم سے رشتہ ہونا چاہیے. آپ طالب علم بن کر محنت کریں, علم حاصل کریں, اور اگر آپ عوام الناس میں سے ہیں جو علم کے لیے وقت نہیں دے سکتے تو پھر کم سے کم اللہ کی دی ہوئی سمجھ کی روشنی میں وہ علماء جو مستند اور معتبر حوالوں سے مسائل کی تفصیل آپ کے سامنے ذکر کرتے ہیں ان سے جڑ کر اپنے دین کو سمجھا کیجئے. سوشل میڈیا پہ کسی بھی ٹاپک کو لے کر کوئی آپ کو ایک ویڈیو مل گیا, کوئی ایک کلپ آپ نے سن لیا, کوئی ایک ریفرنس آپ کو کسی نے دے دیا, اس کو لے کر آپ اگر اپنے دل و دماغ میں بٹھا لیں گے, یاد رکھیے شیطان کے حربوں میں سے ایک حربہ یہ بھی ہے کہ وہ باطل کو باطل کے لباس میں نہیں پیش کرتا, حق کا لباس پہنا کر پیش کرتا ہے. آپ لباس دیکھ کر اس کے اندر کے باطل کو نہیں پہچان پائیں گے, اور اکثر بدعت کو سنت سمجھ بیٹھیں گے, شرک کو جائز سمجھ بیٹھیں گے, اور آپ کفر کی باتوں کو بھی دین اسلام کا حصہ مان بیٹھیں گے اور گمراہی کو ہدایت مان بیٹھیں گے. اس لیے سوشل میڈیا پہ یہ سب چیزیں جو چلتی ہیں نا, وقت کے جو معتبر علماء ہوتے ہیں, آپ کی مسجدوں کے ائمہ خطباء ہوتے ہیں, وہ جو علماء جنہوں نے باقاعدہ زندگیاں کھپائی ہیں اسی میدان کے اندر, ان سے جڑ کر ان مسائل کو سمجھنے کی کوشش کرو, ورنہ کیا ہوگا, اللہ نہ کرے
کوئی ایک بات آپ نے سن لی، وہ شبہ اگر آپ کے دل میں بیٹھ گیا، یا تو آپ خود بدعتی ہو جائیں گے، یا کم سے کم اس بدعت کے بارے میں آپ کے دل کے اندر نرمی آ جائے گی، آپ کہیں گے کہ چلو مسئلہ اتنا بڑا نہیں، اختلافی مسئلہ لگتا ہے، میں نہیں عمل کروں گا لیکن سامنے والا کر رہا ہے تو میں اسے برا بھی نہیں بولوں گا، غلط بھی نہیں بولوں گا، حالانکہ وہ بے بنیاد عمل کر رہا ہے. لیکن جو شبہ آپ کے دل میں بیٹھا ہے، اس شبہ نے آپ کے دل و دماغ میں بدعت کی حیثیت کو گھٹا دیا ہے. ان باتوں کو یاد رکھتے ہوئے ہر بدعت سے بچنے بچانے کی کوشش کریں. میلاد کے حوالے سے دو چار باتیں اس لیے میں نے ضروری سمجھی کہ سوشل میڈیا پہ جب ہم دیکھتے ہیں اتنی زیادہ ایک طرح سے باڑھ آئی ہوئی ہے، اچھا خاصا اسٹیج لگا کر، ٹی وی پہ طرح طرح کے پروگرام چلا کر، ایسے کبھی عربی کسی عربی بولنے والے کو بٹھا لیتے، کسی اچھے جبہ اور قبے والے کو بٹھا دیتے ہیں، کسی گورے گورے آدمی کو لنگ آدمی، یعنی لوگ ظاہری چیزوں سے متاثر ہو جائے کہ ٹی وی پہ بہت بڑے مولانا بول رہے تھے، بہت بڑے مولانا بول رہے تھے، عربی میں بول رہے تھے، فلاں میں بول رہے تھے. یہ سارے ذرائع ایک ٹیکٹک جسے کہتے ہیں طریقے کے طور پہ استعمال کر کے پروسی جا رہی، تاکہ آدمی ان ظاہری چیزوں سے دھوکہ کھا کر ان گمراہیوں کو اپنا لے جن کا شریعت مطہرہ سے کوئی تعلق نہیں. اللہ کا فضل و کرم ہے، کسی بھی زمانے میں اللہ تعالیٰ حق کو بے سہارا نہیں چھوڑتا. آپ ذرا کوشش کریں گے، یہ ساحری ظاہر پرستی ہٹ جائے گی، حقیقت آپ کے سامنے کھل کر آئے گی. اور اول و آخر اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے رہیے گا کہ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ، اے اللہ حق کو حق ہی دکھلانا اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق بھی دینا. وارنا الباطل باطلا واجتنابہ، اور باطل کو باطل ہی دکھانا اور اس سے بچا بھی لینا. یہ دعا اپنے لیے کرتے رہے، اس لیے کہ گمراہی ہدایت بن کر اگر زندگی میں آئے گی تو اللہ نہ کرے زندگی بھر یہی کہتے رہیں گے کہ ہم نیک کام کر رہے ہیں. اللہ نے کہا کچھ لوگ قیامت کے دن ایسے بھی آئیں گے، الذین ضل سعیهم فی الحیاۃ الدنیا وهم یحسبون انهم یحسنون صنعا، ساری زندگی محنت کرتے رہے، یہی سمجھتے رہے ہم بہت کچھ کر کے آئے ہیں، لیکن جب اللہ کے پاس پہنچیں گے تو سارے اعمال ضائع ہو جائیں گے. وجہ یہ ہے کہ ظاہر کو دیکھ کر دھوکہ کھا گئے، باطن کی حقیقت کو پہچاننے کی طرف توجہ نہیں دی. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ان گمراہیوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت اور عقیدت اور ان کے تقاضوں کو پورا کرنے والا ہم سب کو بنا دے. اللہ تعالیٰ بدعتوں سے بچائے، بدعتوں کے دھوکے سے بچائے. اللہ تعالیٰ ظاہری و باطنی ہر قسم کے فتنوں سے مجھ کو اور آپ کو بچا لے. میرے اور آپ کے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے، ہماری اگلی نسلوں کے دین و ایمان کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے. ہمیں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ کسی بھی پریشانی میں الجھے ہوئے اللہ ان کو اس پریشانی سے نکال لے، جو بے روزگار ہیں اللہ ان کو روزگار عطا فرمائے، اور جو لوگ بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو انتقال کر گئے اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، ان کی جنت نصیب کرے اور ان کے درجات جنت میں بلند فرمائے، اور دنیا میں اللہ تعالیٰ جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت نصیب فرمائے، اور جب تک دنیا میں رکھے ایمان اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.